یعنی سیکھ کر دوسروں کو سکھانا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہتر وہ ہے جو دوسروں کو قرآن سکھائے. تو میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, چونکہ وقت بہت کم رہ گیا ہے, ایک آدھ دن دو دن بامشکل ہمارے پاس ہیں, اللہ ہماری بے حساب مغفرت کر دے, بس ہم بخش دیے جائیں. معتکف دھرنا ہی دیتے ہیں کہ یا اللہ مغفرت کروا کر اٹھوں گا, تو اللہ ہم سب کی بے حساب مغفرت کر دے. تفسیر صراط الجنان 10 جلدیں ہیں, 10 والیوم جس کو کہتے ہیں, 30 پاروں کی تفسیر ہے جو مکتبۃ المدینہ سے آپ ہدیتاً یعنی وتھ پرائز خرید سکتے ہیں, حاصل کر سکتے ہیں, پرچیز کر سکتے ہیں. تو یہ تفسیر اللہ آپ کو توفیق دے, اور بلہ عالم آپ کی اس وقت گنجائش ہے یا نہیں ہے, یا ایک آدھ دن یا دو دن میں کوئی ترکیب بن سکتی ہو اور مکتۃ المدینہ پر تفسیر دستیاب بھی ہو, بالخصوص جو بیرون شہر سے آئے ہیں, یہ اپنے ساتھ قرآن کریم کی تفسیر لے کے جائیں. اپلیکیشن بھی ہے موبائل میں, بہت خوبصورت اپلیکیشن ہے, آپ اپلیکیشن بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور لیں. لیکن جو کتاب دیکھ کر پڑھنے کا لطف, فوائد, سرور اور جو اس کے بینیفٹس ہیں نا, وہ اپنی مثال آپ ہیں. کتاب دیکھ کر پڑھنے کی جو اہمیت ہے وہ اپنی جگہ پر آج بھی قائم ہے. یہ ایک فیسیلٹیز ہوتی ہیں, سافٹ ویئر اپلیکیشن وغیرہ, اور بہت اچھی فیسیلٹیز ہوتی ہیں, نو ڈاؤٹ. اگر میں کہوں کہ میں روزانہ شاید ایک سے زیادہ مرتبہ, چند مرتبہ میں سافٹ ویئر کو کھولتا ہوں, دیکھتا ہوں, پڑھتا ہوں, اپنے لیے کچھ نہ کچھ اس سے فوائد حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہوں, تو شاید غلط نہ ہوگا. اس میں سرچ آپشن موجود ہے, 30 کے 30 پارے اس میں موجود ہیں, لوگوں کے پاس ایک تعداد ہے جس کے پاس اسمارٹ فون موجود ہیں. اگر آپ چاہیں تو اس کو اپنے پاس ڈاؤن لوڈ کر کے اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں, اور اس کے فیچرز کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک الگ بات ہے, لیکن میں چاہ رہا تھا کہ آپ جائیں تو تفسیر صراط الجنان یہ لے کر جائیں مکتۃ المدینہ سے. یاد رہے کہ یہ کوئی غلط فہمی میں نہ آئے کہ اس سے کسی کا ذاتی مالی فائدہ ہے, نہیں, اس سے کس کا ذاتی مالی فائدہ ہے, جس نے لکھی ہے وہ بھی اس کی سیل سے نفع نہیں لیتے, مفتی قاسم صاحب ہیں, دیگر ہیں, اور مکتۃ المدینہ سے میرا بھی کوئی ذاتی نفع نہیں ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کتاب لے لیں, یہ لے لیں, کوئی ذاتی نفع نہیں. الحمدللہ میں دعوت اسلامی سے اللہ کی رحمت سے ایک پائی نہیں لیتا, اللہ کی کروڑ رحمت ہے. ہمارا جائے ہمارا ہمارے پاس آئے ہی نہیں نہ, اور امیل سنت کی وصیت ہے کہ مکتۃ المدینہ کی آمدنی سے جو امیل سنت کتابیں, رسالے, کیسٹیں, وی سی ڈی جو بھی ہیں, میری اولاد کو بھی اسے دنیاوی نفع کمانے کی اجازت نہیں ہے. امیل سنت نے اپنے اوپر, اپنی اولاد کے اوپر بھی اس پر پابندی لگائی ہوئی ہے. تو کسی کو خدا نہ کرتا غلط فہمی نہ ہو جائے, نئے نئے اسلام بھائی آتے ہیں کہ یہ اپنی دکان یا اپنی چیزوں کی سیل کر رہے ہیں, نہیں, یہ نہیں ہے, ایسا الحمدللہ نہیں. امیل سنت نہ دعوت اسلامی سے ایک ربر بینڈ تک نہیں لے, دعوت اسلامی کی چائے تک نہیں پیتے, نہ مدنی چینل سے امیل سنت کی کوئی آمدنی ہے, نہ الحمدللہ میری کوئی آمدنی ہے. اللہ تعالیٰ کی کروڑوں رحمت ہے, یہ صرف ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں تاکہ آپ لیں. ہم مدنی چینل کی آپ کو دعوت دے دیں تاکہ آپ دیکھیں, ہم کو ایڈورٹائزمنٹ بھی مدنی چینل پر نہیں لیتے, یہ مدنی عطیات سے چندے سے چلتا ہے. تو اللہ آپ کو توفیق دے. تو مدنی یہ صراط الجنان تفسیر قرآن یہ ضرور بھی ضرور حاصل کیجئے گا, اپنے ساتھ لے جائے گا. اگر یہاں آپ کی پوزیشن نہیں ہے, مثال کے طور پر جیب میں اتنے پیسے نہیں ہیں, 10 جلدیں ہیں تو کچھ تو پیسے چاہیے ہوں گے, شاید 200 روپے کی ایوریج بھی لے لیں, 200 کی ایوریج لے لیں تو 10 جلدوں کتنے ہو گئے, 100 کی ہو تو 1000 روپے, 2000 روپے ہو گئے نا, تو 2 اور 3 ہزار کے, 3 ہزار کے اندر اندر ہوں گے, 2700 2800 روپے کی ہو
اب بتائیے کہ 10 جلدیں 10 ولیوم اگر 3,000 روپے کے اندر اندر بھی آپ کو ملتے ہیں, دنیا کا کون سا مکتب آپ کو دے گا؟ کیونکہ دعوت اسلامی کا مکتوت المدینہ یہ ذاتی نہیں ہے, اس کا نفع نقصان دعوت اسلامی کا ہے. کوشش یہی ہے کہ اس کے ذریعے اشاعت دین ہو, قرآن و حدیث کی باتیں پھیلیں. اللہ کی کروڑ رحمت ہے. تو ایک تو آپ سے یہ عرض کرنی تھی کہ آپ ضرور بھی ضرور قرآن کریم کی تفسیر لیجئے, پھر اس کو پڑھیے, روزانہ کی بنیاد پر پڑھیے. ایک مشورہ عرض کر رہا ہوں جس سے بن پڑے, جب بھی گھر سے نکلے نا, جب بھی گھر سے نکلے, فرسٹ ٹائم دن بھر یا رات میں کبھی بھی آپ کا گھر سے نکلنے کا ٹائم ہے, فرسٹ ٹائم گھر سے نکل لیں آرام آرام کر کے, قرآن پڑھے بغیر گھر سے مت نکلیں. ہے کوئی نیت کرنے والا, قرآن ضرور پڑھیں. اس کے لیے میں مشورہ دوں, قرآن کریم اپنے گھر میں ایسے مقام پر رکھیں کہ جہاں آپ کی اپروچ ایزی ہو جائے, آپ دیکھ سکیں, باوضو ہوں. عموماً لوگ فجر پڑھ کے سو جاتے ہیں, 8-9 بجے آپ اٹھتے ہیں تو اس میں اشراق چاش کا وقت بھی ہوتا ہے, آفیسز وغیرہ کے لوگ جاتے ہیں, باوضو ہو جائیں, اشراق چاش کی نماز پڑھ لیں اگر وقت باقی ہے تو, اور پھر قرآن کریم پڑھ لیں, 5 منٹ پڑھیں, 7 منٹ پڑھیں, 3 منٹ پڑھیں. میں کہتا ہوں صرف اٹھائیں, کھولیں, چومیں اور رکھ دیں, بس. یہ صرف محبت کے لیے کہہ رہا ہوں, لیکن اٹھا کر آپ دیکھیں تو صحیح کہ میرے رب کا کلام ہے. اس قرآن میں کتنی جگہوں پر لکھا ہے, یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, اے ایمان والو, میں ایمان والا ہوں, میں دیکھوں تو صحیح کہ میرے رب نے مجھے کیا فرمایا ہے, یا ایھا الناس, میں پڑھوں تو صحیح میرے رب نے کیا فرمایا ہے, اے لوگو. اللہ وہ دن لائے کہ ہم قرآن کے الحمد کے الف سے لے کے والناس کے سین تک صحیح پورا قرآن پڑھیں, ترجمے کے ساتھ پڑھیں اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں. شروع کر دیں, آج شروع کریں, اس نیت کے ساتھ شروع کریں کہ میں شوال المکرم میں تلاوت اور سمجھنا شروع کروں گا, اور نیت یہ کریں کہ اگلے رمضان آنے سے پہلے پہلے میں پوری 10 جلدوں کی تفسیر پوری کر لوں گا. میں آپ کو 2-4-6 دن کا ہدف نہیں دے رہا, 10 دنوں, پورے 12 ماہ ہیں, ہر ماہ 1 مہینے کا کوئی ٹارگیٹ بنائیں کہ 1 مہینے میں میں 1 جلد پوری پڑھوں گا. قلم ہاتھ میں ہو, پڑھتے رہیں, نشان لگاتے رہیں, یادداشت کے پرچے موجود ہیں, نشانات لگاتے رہیں کہ اس پیج پر, اس پہ. مبلغین کے لیے خزانہ ہے, خزانہ ہے, خزانہ. آیت ترجمے بھی دو, ترجمہ کنزل ایمان بھی موجود ہے اور آسان ترجمہ کنزل عرفان بھی موجود ہے. حدیثیں, حکایات, واقعات, شرعی مسائل, بہت خزانہ ہیں. اللہ توفیق دے میرے پیاروں میٹھے اسلام پڑھنے کی. تو آپ نیت کریں کہ میں اس سال 12 ماہ میں تفسیر صلاۃ الجنان پوری پڑھوں گا, اور انشاءاللہ آتے رمضان یکم رمضان سے پہلے پہلے 1 ماہ کی نیت لے کر پھر سے فیضان مدینہ آ جاؤں گا. نیت ہوگی تو ابھی سے ثواب شروع ہو جائے گا. کون کون نیت کرتا ہے, نیت ہوگی تو ابھی سے ثواب شروع ہو جائے گا. تو میں آؤں گا انشاءاللہ, اللہ کی رحمت سے, اس کے کرم سے, اس کے فضل سے. سر جب گزر جائیں گے ماہ 11, تیری آمد کا پھر شور ہوگا. کیا میری زندگی کا بھروسہ, الوداع الوداع ماہ رمضان. اس پیارے مہینے نے تو آنا ہی ہے, ہم اسے پانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ ہم نہیں جانتے. صلو علی الحبیب. تو یہ تے ہو گیا کہ انشاءاللہ ہم قرآن کریم کی تفسیر پڑھیں گے. اگر صلاۃ الجنان فوراً حاصل نہیں کر سکتے, کنزل ایمان, خزان عرفان اپنے ساتھ لے جائیں, 1 جلد ہے, اس سے پڑھنا تو شروع کریں. صلاۃ الجنان میں آپ کو تفصیل ملے گی. اردو بھی آسان ہے, قدر آسان ہے, جو تھوڑی بہت اردو پڑھنا سمجھنا جانتے ہیں انشاءاللہ وہ سمجھ لیں گے. کسی کے پاس ہے ویسے تفسیر صلاۃ الجنان پوری 10 جلدیں؟ 1, 2,
تین چند کے پاس ہے، چند کے پاس ہے. اللہ کریم ہمیں قرآن کریم سے محبت عطا فرمائے. آمین بجاہن بجل امین، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. رسالہ زیاد درود و سلام، پیج نمبر 11، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو شخص بروز جمعہ مجھ پر 100 بار درود پاک پڑھے، جب وہ قیامت کے روز آئے گا تو اس کے ساتھ ایک ایسا نور ہوگا کہ اگر وہ ساری مخلوق میں تقسیم کر دیا جائے تو سب کو کفایت کرے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. 1439 دن ہجری کے ماہ رمضان مبارک کا آج 28واں روزہ ہے. عصر کی نماز پڑھ کر کثیر معتکفین جمع ہیں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں، مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے. اب سوالات کیجیے، ہر سوال کا جواب وہ بھی ثواب یعنی درست دے پاؤں یہ ضروری نہیں، بن پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی، بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں. مجھے آئے بائیں شائع کرتا اپنے موقع پر، بلا وجہ اڑتا نہیں، شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سبحان اللہ عدد خلقہ. چند کالز. حضرت صاحب، میں ڈسٹرکٹ تحصیل حضرت سے بول رہا ہوں. میرا نام حاجی محمد آصف اجمل نوان ہے. تو میں پہلے تو یہ آپ سے کے مدرسے میں پڑھتا تھا جاتا تھا، مجھے اتنی محبت نہیں تھی آپ سے، کچھ آواز بھی آپ کی اچھی نہیں لگتی تھی. جب سے آپ کی آواز میں نے مدنی مذاکرے دیکھے، آپ کے پروگرام دیکھے اور آپ کی باتیں سنی ہے، تو مجھے آپ سے محبت ہو رہی ہے اور روز بروز آپ سے محبت بڑھ رہی ہے. اور میں آپ بھی روزانہ مدنی مذاکرہ دیکھتا ہوں جب تک نیند نہیں آتی. تو حضرت صاحب میرے لیے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے اور مرتے وقت مجھے کلمہ نصیب ہو. حضرت صاحب میری عمر تقریباً 65 سال ہے اور مجھے آپ سے اور جتنے بھی آپ کے چورا والے سب سے محبت ہے، مجھے دعوت اسلامی سے بہت محبت ہے. جی میرا نام ظفر عباس ہے، سرگودا سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ دوران تلاوت یا شلف پہ رکھا ہوا قرآن پاک اٹھا رہے تھے ہم اور ہاتھ سے گر گیا، تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ سر میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاتھ سے آج قرآن شریف جو ہے وہ گرا ہے، اس کے بارے میں معلومات پوچھنا تھا کہ اس کا بھی کیا کرنا چاہیے ہمیں. پہلے تو ان کا شکریہ جنہوں نے مطلب ہماری حوصلہ افزائی فرمائی، محبت کا اظہار کیا. اللہ آپ کی محبت کو دوام بخشے اور آپ کی دعا کہ ایمان پر خاتمہ ہو، کلمہ نصیب ہو، یہ آپ کے حق میں، آپ کی آل کے حق میں، میرے حق میں، میری آل کے حق میں، ہر دعوت اسلامی والے اور والی کے حق میں قبول فرمائے. آمین. اللہ ساری امت کی مغفرت فرمائے، جہنم سے آزادی نصیب کرے ہم سب کو. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. قرآن کریم زمین پر تشریف لانے کے تعلق سے دو سوالات ہیں.
یہ کوئی جان بوجھ کر قرآن کریم کو زمین پر ڈالتا نہیں ہے. اب اگر وہ ہاتھ سے چھوٹ کر یا اوپر تشریف فرماتا اور زمین پر تشریف لے آیا تو اس طرح مطلب کہ کوئی کفارہ نہیں ہے, گناہ بھی نہیں ہے. ظاہر جان بوجھ کر تو انسان کرتا ہی نہیں ہے. نعوذ باللہ من ذالک, کو قرآن کریم کو پٹخ دے خار میں آ کے تو کافر ہو جائے گا نا. کہ یہ اللہ کی کتاب ہے, اس کی تعظیم فرض ہے, تو مسلمان سے یہ تصور بھی نہیں ہو سکتا کہ قرآن کریم کی وہ توہین کرے. تو بہرحال یہ کہ قرآن کریم اس طرح ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر تشریف لے آیا, کوئی کفارہ نہیں ہے. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم. عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. چند کال تھی؟ میرا نام مہک فاروق اتاریہ ہے, میں باب المدینہ کراچی سے عرض کر رہی ہوں. میرا سوال یہ ہے, کیا لڑکیاں عید پہ مہندی لگا سکتی ہیں؟ برائے کرم جواب ارشاد فرما دیجئے, جزاک اللہ خیر. میرا نام خدیجہ ہے. بابا جان آپ سوال یہ ہے, مہندی کون سی لگانی چاہیے؟ میرا نام حاجی محمد رشید اتاری, ضلع لودھراں چھم کلیار. میرا سوال یہ ہے کہ مرد کو مہندی لگانا کیسا ہے؟ لڑکیوں کو, اسلامی بہنوں کو, مدنی منیوں کو مہندی لگانا جائز ہے. ہاتھ پاؤں رنگتے ہیں مہندی میں تو یہ جائز ہے. اور مردوں کو مہندی سے ہاتھ پاؤں رنگنا, یا عورتیں جس طرح مہندی جہاں جہاں لگاتی ہیں ایسی جگہوں پر لگانے کی اجازت نہیں ہے, جائز نہیں ہے. لڑکوں کو اگر کوئی لگا دے گا, نابالغ بچے کو, تو لگانے والا گناہگار ہوگا. اچھا, اب مہندی کون سی لگانی چاہیے؟ مہندی وہ لگائی جائے کہ جس کی تیہ جمے نہیں, پپڑی اترتی ہے نا بعض مہندیوں کی, تو اس طرح پپڑی والی جمنے والی مہندی نہ لگائی جائے. کہ اگر یہ جمنے والی مہندی لگائی, جب وضو کریں گے تو اس سے وضو نہیں ہوتا. البتہ چھوٹی بچیوں کو لگا دی تو کوئی بات نہیں کہ ان کا وضو تو ٹوٹتا نہیں ہے, نہ ان پر وضو فرض, لیکن چونکہ ان کو وضو سکھانا تو ہے تو اس لیے ان کو بھی نہ لگانا بہتر ہے. ابتدا میں تو ساری مہندیاں جمتی ہیں, کوئی بھی مہندی ہوگی اس کی وہ تو جمے گی. ہاں, دھلنے کے بعد جی مراد جو تھی کہ اس کی پپڑی رہ جاتی ہے اور وہ آہستہ آہستہ اس کو چھیلے تو اترتی بھی ہے, تو اس کے نیچے پانی نہیں بہتا تو وضو نہیں ہوتا. ہاں, باقی مہندی لگاتے ہیں جب تو ظاہر ہے کہ بہت ساری جم جاتی ہے, لیکن اندر چھوڑے گا اس کو تو دھوتے ہی ہیں. یعنی ایسی کون مہندی, یعنی ہر طرح کی کون مہندی نہیں, آپ جو فتویٰ ہے وہ یہ کہ جو ایسی کیمیکل والی کون مہندی کہ جس کو دھونے کے بعد بھی اس کی تہ باقی رہے, کہ یعنی اس کو پھر بعد میں بھی ہاتھ دھوئیں تو پپڑی بن کے اترتی رہے, تو ایسی مہندی لگانا یہ منع ہوگا. اگر واقعی ایسی مہندی کسی کو مل جاتی ہے کہ دھوئیں اور وہ اتر گیا اور صرف رنگ رہ گیا, اس کی پپڑی بن کے نہیں اترتی, تہ بن کے نہیں اترتی, تو وہ لگانا جائز ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میرا سوال یہ ہے, ہماری بہن پریشان ہے تو اس کو زکات دے سکتے ہیں یا نہیں؟ پریشان اگر غربت کی وجہ سے ہے اور زکات کی حقدار ہے تو بھائی بہن کو زکات دے سکتا ہے, اسی طرح بہن بھائی کو دے سکتی ہے. تقویٰ جو ہے وہ مطلب کیا چیز ہے, اسے تقویٰ کیسے اختیار کیا جا سکتا ہے؟ تقویٰ کی تو سات قسمیں, جس میں ایک قسم تو یہ کہ ہر مسلمان متقی ہے, ان مانو کر کے وہ کفر میں نہیں ہے, کفر سے نکل آیا, توبہ کر لی, ایمان لے آیا, تو ایمان لانا یہ بہت بڑا, سب سے بڑا تقویٰ ہے. ان مانو کر کہ ایمان لایا تو جب ہی عمل کام آئیں گے, ورنہ تو کوئی عمل مقبول ہی نہیں ہوگا. اب پھر تقویٰ کے
درجات ہیں جن میں عام طور پر ہم لوگ جس کو متقی کہتے ہیں وہ فرضوں کی، واجبات کی، سنتوں کی پابندیوں کے ساتھ ساتھ نفلیں پڑھتا ہو، حلال حرام کی تمیز کرتا ہو، اور پاکی ناپاکی کا بہت خیال رکھتا ہو، باتوں میں احتیاط کرتا ہو، نگاہوں میں احتیاط کرتا ہو، گناہوں سے خود کو بچاتا ہو، تو دوسروں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آتا ہو، دل نہ دکھاتا ہو، اللہ تعالیٰ سے خوب ڈرتا رہتا ہو، تو ایسے شخص کو ہمارے ہاں متقی کہتے ہیں، اور واقعی ایسا شخص ہے بھی متقی اور بہت اچھا آدمی ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ سگی اتار محمد ساقی بتاری عرب شریف سے عرض کر رہا ہوں، میرا امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں سوال ہے، دربار کا کیا مطلب ہے اور فرعون کے گھر کو دربار کہنا کیسا؟ سر، بادشاہ جہاں بیٹھتا ہے تخت وغیرہ پر، یا بیٹھتا تھا، اب تخت کی جگہ چیئر رکھتے ہوں گے کوئی خوبصورت سی، یا اسی کو تخت بولتے ہوں گے پہلے، تو سر بیٹھتا یعنی یہ اس کی بیٹھک ہو اور ایک حال نما ہو جو تصور ہے، اور اس کے مخصوص لوگ وہاں اکٹھے ہوتے ہوں اس کے پاس، یہ دربار کی کیفیت ہوتی تھی عام طور پر۔ اچھا، اب دربار کے معنی ہیں وسیع۔ دربار ہمارے یہاں پنجاب میں مزار کو دربار بولتے ہیں، دربار شریف پر میں نے حاضری دی، تو اچھا کسی بزرگ کے پاس حاضر ہونا، یہ یعنی اس میں بھی یہ لفظ مستعمل ہے کہ میں فلاں بزرگ کے دربار میں حاضر ہوا، یا فلاں وقت میں آپ کے دربار میں حاضر ہوا تھا، آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تھا، تو یوں مطلب یعنی کہ دربار کے کئی معنی لیے جاتے ہیں۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب۔ امیر سنت کے فیس بک پیج پر ایک سوال آیا ہے کہ میں صرف درود پاک پڑھتا ہوں، کوئی اور وظیفہ نہیں پڑھتا، کیا یہ میرا عمل درست ہے؟ بالکل درست ہے، بہت اچھا عمل ہے۔ اس میں جو حدیث شریف بھی ہے نا، عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ میں اپنا تہائی وقت، تہائی وقت سے شروع کیا کہ میں آپ پر درود پڑھوں گا، تو فرمایا گیا، یہ اس میں ہے نا روایت زیائے درود السلام میں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ حضرت سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی کہ میں اپنا سارا وقت، یہ مختصر کر کے یہ روایت ہے، اپنا سارا وقت درود خانی میں صرف کروں گا، یعنی کہ سارے ورد و وظائف چھوڑ دوں گا، یار فرض تو نہیں چھوڑنے، نہ سنتیں چھوڑنی ہے، نہ اور بھی ضرورت کے جو اعمال ہوتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں منقول کے، وہ بھی کیے جاتے ہیں، تو ورد و وظائف کی جگہ میں اپنا سارا وقت درود خانی میں صرف کروں گا، خرچ کروں گا۔ تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہاری فکریں دور کرنے کے لیے کافی ہوگا، اور تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ رمضان آیا، بڑوں کے ساتھ ہم بچوں نے بھی روزے رکھے، افطاری کی اور سحری میں بھی اٹھے، اور اللہ پاک کی خوب عبادتیں بھی کی، لیکن رمضان اب ختم ہو رہا ہے، ہم جیسے رمضان میں عبادت کرتے ہیں رمضان کے بعد کیوں نہیں کرتے؟ جواب ارشاد فرما دیجئے۔ رمضان میں بڑی کشش ہے، اللہ نے بڑی عظمت رکھی ہے، اس میں ثواب بڑھ جاتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے کہ رمضان میں عبادت کا اپنا ایک لطف ہوتا ہے، لیکن رمضان ہمیں متقی بنانے آتا ہے، لعلکم تتقون، یعنی روزے تم پر فرض کیے، وہ پوری آیت۔
یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تاکہ تمہیں پرہیزگاری حاصل ہو۔ تو روزہ ہم کو مطلب متقی اور پرہیزگار بنانے کے لیے آیا، تو ظاہر پرہیزگاری کو مخصوص دنوں کے لیے نہیں ہونی چاہیے بلکہ سارا سال آخری سانس تک ہو۔ تو یہ رمضان ہم کو نیک بنانے، پرہیزگار بنانے کے لیے تشریف لے آتا ہے ایک طرح سے، تو ہمیں اس میں نمازوں کی اور پوری پریکٹس ہو جاتی ہے، یا جو نصیب دار نفلے پڑھتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، اشراق و چاشت و عوابین پڑھتے ہیں، ان کی پریکٹس تلاوتیں کرتے ہیں، یاسین شریف، سورۃ الملک کی تلاوتوں کا تو ہمارے یہاں عالمی مدنی مرکز فضان مدینہ میں مغرب کے بعد معمول ہوتا ہے کہ پڑھ کے سنائی جاتی ہیں حلقوں میں۔ تو یہ سب رمضان کی حد تک نہیں ہے کہ رمضان ہی میں اس کا ثواب ملتا ہے اور بعد میں کوئی ثواب نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے، معاذ اللہ ایسا نہیں ہے، سارا سال اس کا فائدہ ہے۔ تو یہ ہم نے یہاں خوب پریکٹس کی یوں سمجھ لیں، اور اب یہ اپنی لائف میں اس کو نافذ کرنا ہے، زندگی بھر اس کو نبھانا ہے انشاءاللہ۔ اپنے اپنے دل میں یہ جس کی نیت بنتی ہو ضرور نیت کریں کہ انشاءاللہ میں اب یہ سارا سال عوابین، اشراق، چاشت، تہجد کی ترکیبیں رکھوں گا، یہاں جو جماعت کی پابندیاں تھیں انشاءاللہ بعد میں بھی ان پابندیوں کو نبھاؤں گا، اور جس طرح یہاں گناہوں سے بچنے کا ایک ذہن رہا گناہوں کے، بلکہ مواقع بھی یہاں کم رہے، نہیں ملتے مواقع ایسا نہیں ہے، مسجد میں کم ملتے ہیں مواقع، اور بندہ بچنے کی کوشش کرے تو اس کے لیے آسانی ہوتی ہے۔ تو اس طرح یہ کہ یہاں سے باہر نکل کر تو ظاہر دنیا ہی ساری بدل جائیے، کچھ اور ہی ہوتا ہے باہر، تو وہاں بھی اپنے آپ کو سنبھالنا ہے کہ چمن میں پھول کا کھلنا تو کوئی بات نہیں، ظاہر وہ پھول جو گلشن بنائے صحرا کو، یعنی مسجد میں عاشقان رسول کے ساتھ رہتے ہوئے امامہ بھی باندھ لینا، تو سنتوں پر عمل بھی کرتے رہنا، نیکیاں بھی کرتے رہنا، باتوں میں بھی احتیاط، نگاہوں میں بھی احتیاط، تو یہ تو سب آسان ہے، ماحول بنا ہوا ہے، باہر نکلیں گے سمجھو یہ گلشن ہے، باغ ہے، باغ میں تو پھول کھلتے رہتے ہیں، یہ کوئی تعجب نہیں کرتا اس میں، جو بالکل لکو دک صحرا ہو، ریتی ریت ہو، ریگستان ہو، اس میں کوئی پھول کھلا ہو وہ توجہ لے گا کہ یہاں پھول کھلا ہوا ہے۔ تو یہ کہ یہ سمجھو کہ یہاں ہم باغ میں ہیں، مسجد کے اندر باغ سجا ہوا ہے، چاروں طرف پھول کھلے ہوئے، تو ہم بھی پھول کی مانند اگر بن گئے تو کوئی یعنی کہ کمال نہیں ہے، باہر نکل کر اگر ہم پھول بنیں گے نا تو کمال کہلائے گا۔ تو اس لیے وہ چاروں طرف جہاں گناہوں کی بھرمار ہو وہاں بندہ اگر نیکی پر ثابت قدم رہے تو یہ کمال ہے، اور انشاءاللہ اللہ کی مدد سے اسی کی رضا کے لیے ہم کو باہر بھی پھول بن کر ہی رہنا ہے، زہریلے کانٹے بن کر مسلمانوں کو چبھنا نہیں ہے، دل آزاریاں نہیں کرنی، ستانا نہیں ہے، نہ ماں باپ کے لیے کانٹا بننا ہے، نہ بھائی بہنوں کے لیے، سب کو راضی کر رہا ہے، دوستوں کو، پڑوسیوں کو، جہاں کام کرتے ہیں وہاں کام کرنے والوں کو، سب کو اپنے اس جو بھی یہاں حاصل کیا اس کا فائدہ پہنچانا ہے، اور ہر جگہ ماحول بنانا ہے، تو انشاءاللہ اس میں لطف رہے گا، اور رمضان کا ہم کو حقیقی معنوں میں یوں لگے گا کہ فیض ملا کہ ہم سدھرے، اور لعلکم تتقون کہ کہیں تمہیں تقوی ملے، وہ یعنی ہم اللہ کرے کہ سدھر جائیں، متقی بن جائیں، پرہیزگاہ بن جائیں۔ حضرت سیدنا کعب علیہ رحمت اللہ الرب فرماتے ہیں جس نے ماہ رمضان کے روزے رکھے اور دل میں پکا ارادہ تھا کہ رمضان کے بعد گناہ نہیں کرے گا، تو اللہ پاک اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائے گا، ہے نا، کتنا پیارا سودا ہے۔ تو بس ذہن بنا لینا ہے کہ ہم نے گناہ کرنے نہیں، اچھی گناہ کی طرف رخ نہیں کرنا ہے،
اور مزید آگے یہ بھی ہے، اور جس نے ماہ رمضان کے روزے رکھے لیکن دل میں یہ ارادہ تھا کہ رمضان کے بعد گناہ کرے گا تو اس کے روزے منہ پر مارے جائیں گے۔ لطائف المعارف صفحہ نمبر 215 کے حوالے سے روایت پیش کی، ایک اور روایت اسی صفحے کی، علامہ ابن رجب حنبلی علیہ رحمت اللہ الولی فرماتے ہیں، جس نے محض زبان سے استغفار کیا نے توبہ کی اور دل گناہ پر قائم ہے اور اس کا ارادہ ہے کہ رمضان کے بعد دوبارہ گناہوں میں جا پڑے گا تو اس کے روزے اس کے منہ پہ مار دیے جائیں گے اور اس پر قبولیت کا دروازہ بند ہے۔ تو اب دیکھیے، تو باہر جا کر یا ابھی سے ذہن بنانا ہے، فائنل ڈیسیزن ہونا ضروری ہے کہ ہم نے گناہ نہیں کرنے، اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرنی، اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی نہیں کرنی، یہ ذہن بنانا یہ کمپلسری ہے، لازم ہے۔ یہ کوئی خالی فضیلت کی بات نہیں کہ چلو بھائی کیا تو اچھا ہے، نہ کیا تو کچھ نہیں ہے، تو یہ کرنا ہی کرنا ہے، گناہ سے بچنا ہی بچنا ہے۔ اللہ تعالی ہم کو توفیق دے، اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات، آہ اب رمضان جا رہا ہے، سز افسوس رمضان کی نہ ہم نے قدر کی، ہائے سز افسوس رمضان کی نہ ہم نے قدر کی، بے سبب ہی بخش دے یا رب کہ تو رحمان ہے، بے سبب ہی بخش دے یا رب کہ تو رحمان ہے، واسطہ رمضان کا یا رب ہمیں تو بخش دے، اللہ واسطہ رمضان کا یا رب ہمیں تو بخش دے، نیکیوں کا اپنے پلے کچھ نہیں سامان ہے، دست بستہ التجا ہے ہم سے راضی ہو کہ جا رمضان، دست بستہ التجا ہے ہم سے راضی ہو کہ جا، بخشوانا حشر میں ہاں تو مہ غفران ہے، بخشوانا حشر میں ہاں تو مہ غفران، تیری فرقت میں تیرے عاشق کا دل ٹکڑے ہوا، تیری فرقت میں تیرے عاشق کا دل ٹکڑے ہوا، اور سینہ چاک تیرے ہجر میں رمضان ہے، اور سینہ
مدینہ چاک تیرے ہجر میرا رمضان ہے آخری روزے ہے دل غم ناک مزتر جا ہے حسرتا حسرتا اب چل دیا رمضان داستان غم سنائے کس کو جا کر رسول اللہ رہا اب چند گھڑیوں کا یہ مہمان یا رسول اللہ جا فدا تجھ پہ نانا حسنین قلب گئے میرا غمگین و بے چین دل پہ صدمہ بڑا جا رہا ہے ہائے تڑپا کے رمضان چلا ہے یا رسول اللہ ہاں دیکھو یا رسول اللہ ہاں دیکھو چل دیا چلا اب چل دیے رمضان اٹھائیس ہے تاریخ رہا اب چند گھڑیوں کا اے مہمان یا رسول اللہ یا رسول اللہ دیکھو چل دیا رمضان غم جدائی کیسے سہوں گا کس غم کا فسانہ کہوں گا غم جدائی کیسے سہوں گا کس غم کا فسانہ کہوں گا آنکھ پرنم ہے دل رو رہا ہے آنکھ پرنم ہے دل رو رہا ہے ہائے تڑ پا کے رم چلا تو یہ کرنا خدا سے سفارش اس گناہگار کی کر دے بخشش
تجھ سے عطار کی التجا ہے سگے عطار کی التجا ہے چلا ہے ہائے تڑپا کے رم سا چلا ہے ٹکڑے ٹکڑے میرا دل ہوا ہے جاؤ حافظ خدا تمہارا روز محشر ہمیں بخشوانا لو سلام آخری اب ہمارا الوداع چاٹ گام بنگلہ دیش کے اندر تین دن سے وہاں آزمائش ہے، کچھ سیلاب کا بھی وہاں پر معاملہ ہے، ایک صوتی پیغام اور وہاں کے کچھ مناظر آئے ہیں، دعا کی بھی عرض کی ہوئی ہے، یہ ہم دکھا رہے ہیں۔ بابا کی دربار میں دعا کی درخواست ہے، پچھلے تین دن سے یہ چاٹ گام کا سیلاب شروع ہو گیا، تقریباً پانی میں چاروں طرف بندہ مشکلات ہے، باپا کی دربار میں دعا کا التجا ہے۔ بہت جگہ ہمارا یہ اعتکاب بھی اسلامی بھائی مسجد پانی میں ڈوب گیا، اعتکاب بھی خراب ہو گیا اس سیلاب کے حوالے سے، ہمارا فائز مختلف جگہ یہ چھٹ گام کا تقریباً پانی کے اندر ہے، تو دعا کا التجا ہے باپا کی دربار میں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین یا رب المصطفیٰ جل جلالہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ماہ رمضان کا صدقہ، عشرہ آزادی جہنم کا صدقہ، رمضان شریف کی آخری گھڑیوں کا صدقہ ہے۔ چٹ گام کے عاشقان رسول پر رحم و کرم فرما، ان سے یہ سیلاب کی مصیبت دور فرما، انہیں راحت اور عافیت عنایت فرما۔ جو کچھ نقصان ہوا اس کا نعم البدل عطا فرما، جو اگر اس میں جانیں ضائع ہوئی ہیں ان کی بے حساب مغفرت فرما، ان مسلمانوں کی جو بیچارے لاپتہ ہیں وہ اپنے عزیزوں سے عافیت کے ساتھ مل جائیں، جو مویشی اس میں ضائع ہوئے ان کا بھی نعم البدل ان سب کو عطا فرما، صبر عطا فرما، اجر عطا فرما۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علام محمد۔ بیٹے سائیں بھائی مدنی چینل کے ناظرین، آئے ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور سیدی غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے سلسلے میں شیخ طریقت امیر اہل سنت کے ذریعے داخل ہو جائیں۔ امیر اہل سنت جو الفاظ ادا فرمائیں آپ بھی دہرائیں، اس کی برکت سے آپ سلسلہ عالیہ قادریہ عطاریہ میں داخل ہوں گے۔ وہ ناظرین و حاضرین اور واکینڈ پہ جو نیٹ کے ذریعے موجود عاشقان رسول ہیں، جو امیر السنت الفاظ ادا فرمائیں آپ بھی دہرائیں، اور جو پہلی کسی سلسلے میں داخل ہیں چاہیں تو بیعت برکت حاصل کر سکتے ہیں۔ امیر اہل سنت فرمائیں مرید ہوتا ہوں میں، تو آپ کہیے طالب ہوتا ہوں میں، آپ اپنے ہی پیر صاحب کے مرید رہیں گے انشاءاللہ عز و جل، اس سلسلے کا فیضان بھی جاری ہو جائے گا۔ میں امیر اہل سنت سے عرض کرتا ہوں ہمیں توبہ بھی کروا دیں، سیدی غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے سلسلے میں داخل بھی فرما لیں۔ السلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله،
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے اور وعدہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا, بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا, نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا, ماں باپ کی نافرمانی, جھوٹ, غیبت, چغلی, وعدہ خلافی, گالی گلوچ, فلمیں ڈرامے, گانے بازے, بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا. اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے وعدے پر ثابت قدم رکھ. مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ میں, میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دیا اور آپ کے ذریعے سے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا. اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا. صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وصحابك يا نور الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. کل جمعرات 29 رمضان مبارک ہے اور ہو سکتا ہے کہ رمضان 1439 سنہ ہجری کے عصر و مغرب کے درمیان کا یہ آخری مدنی مذاکرہ ہو. کل جمعرات بھی ہے, ہفتہ وار اجتماع بھی ہے, کل عصر کی نماز کے بعد الوداع ماہ رمضان کا اجتماع بھی ہوتا ہے, تلاوت نعت مختصراً نیکی کی دعوت اور پھر ذکر اللہ بھی ہے, الوداع پڑھی جائے گی, امیر سنت بھی اپنے مخصوص انداز میں ماہ رمضان والوداع کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ دعا ہوگی. کل عصر کی نماز میں ایک تعداد شہر بھر سے فیضان مدینہ کا رخ کرتی ہے, لہذا آپ معتکفین بھی اس معاملے میں ذہنی طور پر تیار رہیں اور ہر معتکف عصر کی نماز کے بعد اپنی کالی پٹی نہ چھوڑے. اللہ کی رحمت شام میں یہ حال رہی اور اگر 30 ماروزہ بھی مل گیا یعنی جمعہ کو بھی اگر ہمیں ماہ رمضان کی برکت نصیب ہوئی تو آنے والا جمعہ یہ الوداع جمعۃ الوداع کا ہوگا انشاءاللہ. جمعۃ الوداع کا اگر جمعہ نصیب ہوتا ہے تو اس میں بھی جمعہ مبارک میں الوداع پڑھی جائے گی اور خطبہ بھی جو ہوتا ہے وہ تھوڑا سا جمعۃ الوداع کے مناسبت سے ہوتا ہے اور پھر عصر کی نماز کے بعد یعنی جمعہ کو بھی اگر 30 رمضان ہمیں نصیب ہو جائے تو پھر یہ عصر تا مغرب اسی طرح الوداع ماہ رمضان کا اجتماع ہوگا انشاءاللہ عالم مدینہ کے فیضان مدینہ میں.
وہ چاند رات ہونے کی صورت میں، جب بھی چاند رات ہو ہونے کی صورت میں عشاء کی نماز کے بعد مدنی مذاکرہ ہوگا انشاءاللہ. اور عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں عید کے روز فجر کی جماعت 4:30 بجے اور عید کی نماز 6:15 بجے ادا کی جائے گی. اللہ ہم سب کو غم رمضان کی نعمت سے مالا مال کرے، اور ہم جو اس کی قدر نہیں کر پائے اور آگے اب رہ کیا گیا ہے، بس اللہ اپنے کرم سے کچھ ایسا کر دے کہ ہم بے سبب بخش دیے جائیں. ہم سے اقرار کرتے ہوئے کہ بس یہ گیا اور ہم نہ کر سکے، کچھ سوچتے رہ گئے، کچھ دیکھتے رہ گئے، کچھ غفلت میں رہ گئے، مگر جو بھی تھا یہ رمضان اب چلا گیا. بس اللہ ہماری بے حصہ مغفرت کر دے، اللہ بھی راضی ہو جائے اور اس کا یہ ماہ رمضان بھی ہم سے راضی ہو جائے، جس کے صدقے ہمیں رمضان ملا پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ سے، وہ بھی ہم سے راضی ہو جائے اور ہم بے سبب بخش کر جہنم سے آزاد کر دیے جائیں. تو بس رہنا سدا راضی، نہیں گیتا بے ناراضی، تو بس رہنا سدا راضی، نہیں گیتا بے ناراضی. تو نا خوش جی سے ہو برباد گئے تیری قسم مولا، الہی غم ماہ رمضان عطا کر، الہی غم ماہ رمضان عطا ہو. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، اللهم اجرني من النار، اللهم اجرني من النار، اللهم اجرني من النار، يا واسع المغفرة اغفر لي بغير حساب، يا واسع المغفرة اغفر لي بغير حساب، يا واسع المغفرة اغفر لي بغير حساب. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. إلهي رہ گئے رمضان کے آخری روزے، رہائی نہ رے جہنم سے گو عطا یا رب، رہائی نہ رے جہنم سے گو عطا یا رب.
عذاب نار سے آزاد دیو کا ہے شرا رہائی نار جہنم سے ہو اشرا مجھے رہائی کا پروانہ ہو عطا یا رب مجھے رہائی کا پروانہ ہو عطا یا رب مجھے پروانہ ہو عطا یا رب. صلوا علی الحبیب توبوا الی اللہ صلوا علی الحبیب صلوا تعالی علی محمد. تو میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اللہ کریم ہم سب کو ماہ رمضان کے یہ جو بقیہ لمحے رہ گئے ہیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ اب تک ہمارا معاملہ ہوا ہے یقیناً اس پر ہمیں شرمندہ ہونا چاہیے. شرمندگی اللہ ہمیں سچی شرمندگی بھی نصیب کرے، سچی ندامت بھی نصیب فرمائے، اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. وہ کریم ہے، وہ ستار ہے، وہ غفار ہے، اسی کی رحمت سے، اسی کے کرم سے رمضان نصیب ہوا ہے، اسی کی کرم سے ہی معتکف کو مسجد میں آ کر بیٹھنا نصیب ہوا ہے. جتنا ہو سکے اب یہ وقت، یعنی ایک تو ہوتا ہے نا آدمی عید کے آنے کی خوشیوں میں تھوڑا سا وہ ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پر ہاں جس دن عید ہوگی تو عید کے دن خوشی منانا سنت ہے، مستحب ہے، وہ اپنی اس کی اپنی بات ہے، لیکن اس وقت اس گھڑی ہم نے جو بے درکاری کی ہے اور جو بے ناقدری کی ہے نا، ایک چیز جا رہی ہو اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جا رہی ہے لیکن ابھی تک وہ چیز ہوئی نہیں ہے، یعنی میں نیک بن نہیں سکا، اب ڈر لگ رہا ہے کہ یہ رمضان شریف چلا جائے گا تو میرا کیا بنے گا، میں دوبارہ کیا اسی طرح پھنس جاؤں گا، اور بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جو رمضان میں بھی کئیوں کی نہیں چھٹی ہوں گی، تو اگر یہ ایسا ہو گیا تو میرا کیا بنے گا. یہ افسوس، یہ شرمندگی، یہ احساس یہ انسان کو غم رمضان بھی دلاتا ہے. یاد رمضان میں آنکھوں سے آنسو بھی نکلتے ہیں اور ایک قدر ہوتی ہے. اللہ ہم سب کو رمضان مبارک کی قدر نصیب فرمائے، اس کی برکتیں نصیب فرمائے. تو اب جو لمحے رہ گئے ہیں اس کو زیادہ زیادہ اسی توجہ کے ساتھ گزارنے کی ہمت دلتی جائے، گھروں کے ناظرین بھی. اور میں نے کل کے اور پرسوں کے حوالے سے اعلانات بھی آپ کو کر دیے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. معاف فضل